Hani. Hani. And Hazrat comes, tell me because I can't see. Assalamu alaikum. Earlier on we had the Friday sermon live from Islamabad. Now we're waiting for the flag hoisting ceremony to start. The people are building up rapidly and there seems to be a great atmosphere. I have with me the chairman of MTA International, Sayyid Nasir Ahmed Chahab. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. How's MTA going this year and observations? Well, as far as MTA itself is concerned, we've made a number of improvements. Actually, with the Jalsa Salana, there's one thing which we notice every year, that we learn from our mistakes and we learn from our previous experience all the time. And I'm sure that the viewers will see improvements within the MTA transmissions and of course in all the rest of the arrangements of the Jalsa as well. Every section of the Jalsa Salana, and I'm sure in every country it's the same story, that they learn from their previous years and there's improvement in that. Same story goes for MTA as well. We've got a number of improvements. And of course the flag hoisting ceremony is going to be in a few minutes as the jury is coming. I think flag hoisting, as you know, is a highlight of the Jalsa. That's right. And the commencement of the Jalsa, it just hypes up the whole atmosphere. It starts, gets into the motion, the feelings of people about the Jalsa Salana. Hopefully we will be here inshallah within a few minutes. But As the flag hoisting is one of the highlights for this year's and every year's Jalsa. Yes. And there is an excitement as we wait for Hazur to arrive. Well, as you can see, the people are really anxiously waiting for the whole thing to go, and then when Hazur will arrive here, the whole it will erupt into the slogans and the naras, etc., which really sets the Jalsa off. I think that's the point about it. Just sets the whole thing off. Well, the weather seems to be sort of encouraging as well at the moment. Well, I hope it stays like this. One thing which sometimes we in the past and on very hot days we have suffered is inside the marquee it gets slightly warm. But this is just ideal. That's right. If it stays like this, it's absolutely marvelous, ideal situation. As far as MTA is concerned, I think this year we are going to concentrate a lot more on the quality. I mean, I know during the Friday sermon we had a few problems, we had a few teething problems, but I'm sure the people, the viewers across the world would realize that these are all the temporary arrangements which we set up very quickly for 2 or 3 days, for 3 days over here, and there are millions and millions of wires. That's right. All across. So sometimes there are some interference, electrical interferences from one cable to another, and it takes time to find that problem. So yes, we have apologized from the viewers during the khutbah as well, and once again we apologize from the viewers for the slight interference in the picture of the during the Friday sermon. I'm sure we'll eradicate that as we go along. Well, like you said, there are millions of wires, but I think the blessing of MTA means that those who could not make it here today, because it is a great atmosphere, the viewers can share part of the experience. Yes, exactly, all across the globe. And of course this year we've got viewers from the South America as well. Right, who recently joined us on the air, and hence one of the languages, one of the first four audio sub-carriers is Spanish. Particularly, Hazur instructed us to have Spanish simultaneous translation for the people in that part of the world. Imam Sahib earlier did mention that the number of languages that simultaneously are broadcast from Islamabad, and he said in some instances it exceeds the amount that are used by the United Nations. United Nations. We have 11 languages being translated simultaneously for the proceedings of the Jalsa, which is, I think, 5 or 6 more than the United Nations does. So this is it shows the sense of community and belonging of the people of the Ahmadiyya community from all over the world. It's representative of the attendance here, and exactly, with over 60 countries, yes, and over, I think I was correct in saying, over sort of 13 or 14,000 people attending on day one, which is quite an achievement. I think it is, and it's probably more than the previous year. It's all the time, it's increasing all the time. Every year we see improvements in numbers, improvements in facilities, and this is the blessing of Jalsa Salana.
which makes this atmosphere for us, and it's the whole sense, what Hazrat Mirza created this for the Jalsa Salana was for the people, members of the community from all across the globe to get together at one point. And this is the only occasion when I think most MDs would realize that they see their relatives, some of their relatives, right, they never see for the rest of the year. Well, the prophecy is that I shall cause thy message to reach the ends of the earth. Today it looks like the ends of the earth have come here. Come together, that's right. Yes. And it is quite nice to see that, and it is a time to renew old acquaintances. Exactly, well, that's what happens everywhere, in other Jalsa Salana across the globe, wherever it is, that people and relatives, they get together and they probably see each other only once a year. And that is the point of meeting in Jalsa Salana of that particular country. It certainly is a great benefit, as well as the spiritual side. After the flag hoisting, which will start hopefully in a few minutes, we have the opening address by Hazrat Khalifatul Masih, yes. And that is of course another highlight that we should look forward to. Yes. During this Jalsa Salana, as far as MTA is concerned, not only that we will be transmitting the regular proceedings of the Jalsa, but also we will have our cameras going to every section of the Jalsa and talking to people, talking to the volunteers who are working day and night, who have been preparing for days for this occasion, and how much effort they have been putting in, and of course what's going on behind the scenes. That's right. I was just going to say, I mean, they do get to see a lot, but an immense amount of work gets put on onto MTA, as well as all the other departments behind the scenes, without which the running of this would be impossible. Exactly, that's right. The only thing which we probably do not get the chance to show properly is behind the scenes of MTA. I wish that people would be able to see, and I'm sure we will show as much as we can sometime, that how much youngsters and people like yourselves, the effort they put in, and how much work which actually goes in to preparing programs, even a single small program. How long does it take for preparation? What sort of time scale are we looking at for preparations to start for Jalsa in MTA in particular? In MTA itself, we start making preparations for the Jalsa Salana about 4 weeks prior to the planning goes even before that, but the actual practical preparation starts at about 4 weeks before the Jalsa Salana, and then 2 weeks prior to that we start looking at the site, we start making sure that the wires and cables and everything where they're going, and then three or four days before we actually bring our mobile transmission truck to the site, and we commence the transmission tests. This time we started. The actual transmission from Islamabad has been going on for the last 2 days. That's the preparations. What about after Jalsa? The Jalsa here finishes on Sunday, but events go on. Does MTA go back to the London Mosque? This is it. MTA, the Jalsa finishes, for example, today the proceedings will finish, say, 6, 7 p.m. But MTA is going to go on. MTA is going to carry on. The London transmission from where the signal originates, that is going on even now, and that will continue throughout the night for 24 hours. And on Sunday night when the Jalsa finishes, we switch over the transmissions back to normal from London, and everything carries on. So you guys don't get a break. Well, like many others, we have many sort of responsibilities and duties. But do you think these responsibilities and duties increase year on year, or do you find yourself getting into some sort of pattern? I think a bit of both. We are finding that we form patterns, we know what exactly to expect and how to plan. It's getting better in that respect. But of course, with that, we're always endeavoring to improve our standards. Improving standards mean that we have to look for more resources, and of course not only in terms of technology and equipment resources, but human resources as well. And that is one of the most important things, perhaps to some extent difficult as well, because if it was any other section of the Jama'at with all the volunteers work, for example Ziafat or whatever, in this particular section in MTA we have a problem that only the right people can work to
people who have got some kind of technical background, people who have got some kind of understanding of technical matters, and who have got an aptitude towards this kind of a thing, that they are suitable. And to find people like that who can devote time as well, when and as and when required, is difficult. Right. So along with enlarging our horizons, we have to look for more resources, and of course for more human resources and people as well. Well, the work is obviously a lot, to say that's an understatement, in MTA and as well in another department. We're standing in the middle of the flags representing the countries, people representing the Jalsa here. MTA doesn't reach all the countries of the world yet. Is there anything in the future that you hope would be the achieved? The only pocket which is, which I would call a pocket, which where MTA is not being received over the globe, is the South Pacific area. Right. The eastern side of Australia, New Zealand, and of course, which covers Fiji Island as well. We are not, that area is not covered by any satellite at the moment. Right. Although MTA is being received over there, people are watching MTA, people are receiving MTA over there, but that is over the internet. Yes. As you know, MTA is being transmitted over the internet 24 hours a day, all the time. And those people in that part of the world are receiving MTA on the internet, but not via satellite at the moment. Well, that is, inshallah, our next. Thank you. Okay. I think this was right.
नारा लगाने वालों की खिदमत में ये गुजारिश है कि इंतज़ाम के तहत इंतज़ाम नारे मुकर्रर किए गए हैं कभी बेख्तियारी में बेशक कोई नारा निकल जाए तो अलग बात है लेकिन इस दफ़ा टेलीविज़न को हिदायत है कि नारा लगाने वालों के ऊपर फोकस नहीं करना ताकि अगर ये वहम हो के दुनिया देखेगी ये वहम दिल से निकल जाए उम्मीद है इस हिदायत के बाद कुछ नारा लगाने वालों के जोश में कमी आएगी अब तिलावत कुरान करीम के लिए मैं मुकर्रम कारी नवाब अहमद गंगोही साहब को जो कादियान से ताल्लुक़ रखते हैं उनको तिलावत के लिए बुलाता हूँ कारी नवाब अहमद गंगोही साहब أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا اتقوا الله ولتنظر نفس ما ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته على جبل لرأيته خاشعا متصدعا خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس نضربها للناس
النَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَفَكَّرُونَ هُوَ اللَّهُ الَّذِي لَا عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم نصير احمد صاحب قامت اردو ترجمه سوره الحشر کی آیات 19 تا 25 جن کی ابھی تلاوت کی گئی ہے ان کا اردو بامحاورہ ترجمہ تفسیر صغیر سے پیش ہے اے مومنوں اللہ کا تقوی اختیار کرو اور چاہیے کہ ہر جان اس بات پر نظر رکھے کہ اس نے کل کے لیے آگے کیا بھیجا ہے اور تم سب اللہ کا تقوی اختیار کرو اللہ تمہارے اعمال سے خوب باخبر ہے اور ان لوگوں کی طرح نہ بنو جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا سو اللہ نے بھی ان کو اپنی جانوں کا فائدہ بھلا دیا یہ لوگ اطاعت سے باہر نکلنے والے ہیں دوزخی اور جنتی برابر نہیں ہو سکتے جنتی لوگ ہی کامیاب ہیں اگر یہ قرآن ہم کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو اسے دیکھتا کہ وہ ادب سے جھک جاتا اور اللہ کے ڈر سے ٹکڑے ٹکڑے ہو جاتا اور یہ باتیں جو ہم تجھ سے کہتے ہیں یہ سب انسانوں کے لیے ہیں تاکہ وہ سوچیں اللہ ہی ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں وہ غائب اور حاضر کو جانتا ہے وہی بے انتہا کرم کرنے والا خدا ہے اور وہی بار بار رحم کرنے والا خدا ہے حق یہ ہے کہ اللہ وہ ہے جس کے سوا کوئی معبود نہیں وہ بادشاہ ہے خود پاک ہے اور دوسروں کو پاک کرتا ہے خود ہر عیب سے سلامت ہے اور دوسروں کو سلامت رکھتا ہے
سب کو امن دینے والا ہے اور سب کا نگران ہے, غالب ہے اور سب ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑتا ہے, بڑی شان والا ہے. جن چیزوں کو یہ لوگ اس کا شریک قرار دیتے ہیں ان سے اللہ پاک ہے. حق یہی ہے کہ اللہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا اور ہر چیز کا موجد بھی ہے اور ہر چیز کو اس کی مناسب حال صورت دینے والا ہے. اس کی بہت سی اچھی صفات ہیں. آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے اس کی تسبیح کر رہا ہے اور وہ غالب اور حکمت والا ہے. جزاکم اللہ. اب مجاہد جاوید صاحب جرمنی سے تشریف لائے ہیں, دور زمین سے چند اشعار پیش فرمائیں گے. مجاہد جاوید. وہ گھڑی آتی ہے جب عیسیٰ پکاریں گے مجھے, اب تو تھوڑے رہ گئے دجال کہلانے کے دن, اب تو تھوڑے رہ گئے دجال کہلانے کے دن. اے میرے یار یگانا, اے میری جان کی پناہ, اے میرے یار یگانا, اے میری جان کی پناہ, کر وہ دن اپنے کرم سے دین کے پھیلانے کے دن, کر وہ دن اپنے کرم سے دین کے پھیلانے کے دن. پھر بہارے دین کو دکھلا اے میرے پیارے قدیر, پھر بہارے دین کو دکھلا اے میرے پیارے قدیر, کب تلک دیکھیں گے ہم لوگوں کے بہکانے کے دن, کب تلک دیکھیں گے ہم لوگوں کے بہکانے کے دن. دل گھٹا جاتا ہے ہر دم, جاں بھی ہے زیر و زبر, دل گھٹا جاتا ہے ہر دم, جاں بھی ہے زیر و زبر, ایک نظر فرما کے جلدائیں تیرے آنے کے دن, ایک نظر فرما کے جلدائیں تیرے آنے کے دن. دوستوں اس یار نے دی کی مصیبت دیکھ لی, دوستوں اس یار نے دی کی مصیبت دیکھ لی, آئیں گے اس باغ کے اب جلد لہرانے کے دن, آئیں گے اس باغ کے اب جلد لہرانے کے دن. ایک بڑی مدت سے دین کو کفر تھا کھاتا رہا, ایک بڑی مدت سے دین کو کفر تھا کھاتا رہا, اب یقین سمجھو کہ آئے کفر کو کھانے کے دن. اللہ اکبر, اللہ اکبر, اللہ اکبر,
اب یقین سمجھو کہ آئے کفر کو کھانے کے دن دن بہت ہیں سخت اور خوف و خطر درپیش ہے دن بہت ہیں سخت اور خوف و خطر درپیش ہے پر یہی ہیں دوستو اس یار کے پانے کے دن پر یہی ہیں دوستو اس یار کے پانے کے دن دین کی نصرت کے لیے ایک آسماں پر شور ہے دین کی نصرت کے لیے ایک آسماں پر شور ہے اب گیا وقت خزاں آئے ہیں پھل آنے کے دن اب گیا وقت خزاں آئے ہیں پھل آنے کے دن چھوڑ دو وہ راگ جس کو آسماں گاتا نہیں چھوڑ دو وہ راگ جس کو آسماں گاتا نہیں اب تو ہیں دل کے اندھو دین کے گنگانے کے دن اب تو ہیں اے دل کے اندھو دین کے گنگانے کے دن چھوڑ دو وہ راگ جس کو آسماں گاتا نہیں اب تو ہیں اے دل کے اندھو دین کے گنگانے کے دن اب تو ہیں اے دل کے اندھو دین کے گنگانے کے دن اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينَ اهْدِنَا الصِّرَاطَ الْمُسْتَقِيمَ صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غير المغضوب عليهم ولا الضالين ولتكن منكم أمة ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون اور چاہیے کہ تم میں سے ایک جماعت خیر کی طرف بلانے والی ہو اور نیکی کا حکم دینے والی اور برائیوں سے روکنے والی اور یہی وہ لوگ ہیں جو کامیاب ہونے والے ہیں آج اللہ تعالیٰ کے فضل سے جلسہ یو کے جسے جلسہ یو کے کہا جاتا ہے مگر عملاً یہ اس وقت ساری دنیا کی نمائندگی میں جلسہ ہو رہا ہے اس کا آغاز ہو چکا ہے دراصل آغاز تو جمعہ کے خطبے سے ہی ہو گیا تھا مگر جیسا کہ روایت چلی آتی ہے ایک افتتاحی تقریر اس کے بعد بھی ہوا کرتی ہے سب سے پہلے تو میں آپ کی خدمت میں یہ عظیم الشان خوشخبری پیش کرتا ہوں کہ آج اللہ تعالیٰ کے فضل سے اس جلسے کی حاضری اس وقت تک 14,406 ہو چکی ہے جبکہ گزشتہ سال یہ حاضری 7,750 تھی تو عملاً پہلے دن کی افتتاحی تقریر کے وقت گزشتہ سال کی سب سے زیادہ حاضری سے دگنی حاضری بن چکی ہے اور ابھی آنے والوں کا تانتا بندھا ہوا ہے اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ کب کہاں تک یہ حاضری بڑھے گی مگر میں یہ دعا کرتا ہوں کہ اللہ کے پاک بندوں سے یہ حاضری بڑھے ان پاک بندوں سے جن پر اللہ کی پیار کی نظریں پڑیں اس کے بعد اب میں افتتاحی خطاب کا باقاعدہ آغاز کرتا ہوں جو تلاوت میں نے کی ہے اسی تعلق میں چند احادیث نبوی آپ کی خدمت میں پیش آپ کے سامنے رکھتا ہوں عن ابی ذر قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تبسموں کا فی وجہ اخیک لک صدقۃن و امرک بالمعروف و نہیک عن المنکر صدقۃن و ارشادک الرجل فی ارض الضلال لک صدقۃن و بصرک للرجل الردی البصر لک صدقۃن وَإِمَاتَتُكَ الْحَجَرَ وَالشَّوْكَ وَالْعَظْمَ عَنِ الطَّرِيقِ لَكَ صَدَقَةٌ وَإِفْرَاغُكَ مِنْ دَلْوِكَ فِي دَلْوِ أَخِيكَ لَكَ صَدَقَةٌ یہ حدیث ترمذی ابواب البر والصلہ سے لی گئی ہے حضرت ابو ذر غفاری بیان کرتے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اپنے بھائی کے سامنے تیرا مسکرانا تیرے لیے صدقہ ہے تیرا امر بالمعروف اور نہی عن المنکر
یعنی اچھی باتوں کا حکم دینا اور بری باتوں سے روکنا ایک صدقہ ہے بھٹکے ہوئے کو رستہ دکھانا تیرے لیے صدقہ ہے کسی نابینا کی دستگیری کرتے ہوئے راہ میں لے چلنا تیرے لیے صدقہ ہے پتھر کانٹا یا ہڈی رستے سے ہٹا دینا تیرے لیے صدقہ ہے اور اپنے حق میں سے اپنے بھائی کو کچھ دے دینا تیرے لیے صدقہ ہے اس حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سننے کے بعد اس افتتاحی تقریر کا سارا مضمون آپ کی سمجھ میں آ جانا چاہیے آپ اس وقت ایک ایسے جلسے میں تشریف لائے ہیں جو اللہ کی خاطر ہے اور اللہ ہی کی خاطر آپ کو اپنا اسلوب بنانا ہوگا اس پہلو سے یاد رکھیں کہ رستہ چلتے مسکراہٹیں بکھیر دیں ایسی مسکراہٹیں جو اور چہروں پہ مسکراہٹیں پیدا کرنے والی ہوں پھر رستہ چلتے اپنے ایسے بھائیوں کی رہنمائی کریں جو کسی جگہ کی تلاش میں ہوں اور اگر خدا توفیق دے اور ضرورت مند اس کا محتاج ہو اسے ساتھ لے کر چلیں اور جس منزل کی تلاش میں ہے اسے وہاں تک پہنچا دیں اسی طرح اپنے بھائیوں کے لیے نرم نظر رکھیں ان کے اوپر پیار اور محبت کی نظر ڈالیں اور رستہ چلتے تکلیف دہ چیزوں کو دور کریں اس سلسلے میں پہلے بھی میں نے لندن سے ہونے والے خطبے میں ہدایت دی تھی کہ اپنا دستور بنا لیں کہ ہر وہ چیز جو تکلیف پہنچاتی ہے اسے دور کرنے کی کوشش کریں بعض لوگ کیلے کا چھلکا پھینک دیتے ہیں کوئی اور ایسی چیز مثلا ہڈی یا کوئی اور نوکدار چیز جہاں کہیں بھی یہ چیزیں آپ کو دکھائی دیں ان کو اٹھا لیں اور اس سلسلے میں میں نے یہ وضاحت کی تھی اور اسی وضاحت کو دوبارہ یاد دہانی کے طور پر پیش کرتا ہوں کیونکہ گزشتہ خطبہ سب آنے والے مہمان نہیں سن سکے تھے کہ جہاں تک ممکن ہو ہلکا پلاسٹک کا کوئی تھیلا اپنی جیب میں رکھیں اور میں انتظامیہ سے توقع رکھتا ہوں کہ کسی جگہ کثرت سے ایسے تھیلے اس طرح لگائیں کہ سب دوستوں کو نظر آ جائے کہ یہاں سے مجھے تھیلا مفت حاصل ہوگا چنانچہ وہ تھیلا اپنی جیب میں ڈالیں ہلکی سی چیز ہے جہاں کہیں بھی آپ کوئی ایسی چیز دیکھیں جو نقصان دہ ہو سکتی ہے اسے اٹھا کر تھیلے میں ڈال لیں اور بائیں ہاتھ سے اٹھائیں کیونکہ یہ بھی سنت ہے کہ ردی چیزوں کو دائیں ہاتھ سے نہیں اٹھانا چاہیے بعد میں جا کر جیسا کہ آپ سے توقع ہے آپ کو ہاتھ اچھی طرح دھو لیں گے مگر اس کا ایک دوسرا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جب آپ دوسروں کی پھینکی ہوئی تکلیف دی چیزیں اٹھاتے ہیں تو اپنی طرف سے کوئی ایسی چیز نہ پھینکیں جو دوسروں کے لیے تکلیف کا موجب ہو اسی طرح گلیوں میں شور ڈالنا بازاروں میں اس طرح پھرنا کہ لوگوں کے لیے ایک تکلیف کا موجب ہو ان کی نظر کو تکلیف دے یا ان کے کانوں کو آپ کا شور تکلیف دے ان سب چیزوں سے کلیتاً پرہیز رکھیں آپ کو دیکھنے والی آنکھیں دیکھ رہی ہیں کچھ ایسی آنکھیں ہیں جو اس غرض سے دور دور سے چل کے آئی ہیں کہ دیکھیں جماعت احمدیہ کے جلسے میں کیا تصویر ابھرتی ہے اس قسم کے لوگ ہیں اور اتنے بڑے اجتماع میں کیا ان کا نظم و ضبط قائم رہتا ہے یا نہیں سب دنیا کو تو تعلیم دیتے ہیں کہ ہم تمہاری بھلائی کے لیے ہیں کیا خود بھی دنیا کی بھلائی کے لیے ہونے کا حق ثابت کرتے ہیں کہ نہیں اس لیے کچھ آنکھیں تو اس غرض سے دیکھنے کے لیے آئی ہیں کچھ
آنکھیں ایسی ہیں جن کو ویسے ہی آپ دکھائی دیں گے اور اس کا کوئی نہ کوئی اثر آپ کی ان کی طبیعتوں پر جلسے کے متعلق پڑے گا. بس میں امید رکھتا ہوں کہ یہ ساری باتیں پیش نظر رکھیں. اپنے بھائی کو کچھ دے دینا تیرے لیے صدقہ ہے. یہاں اکثر آنے والے خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ ایسے ہوں گے جن کو کسی مادی صدقے کی ضرورت نہیں ہے, مگر بھائی کو کچھ دے دینا ان معنوں میں صدقہ ضرور ہے کہ آپ اچھی بات کہیں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اچھی بات کہنے کو بھی ایسا ہی قرار دیا ہے جیسے آپ نے اپنے بھائی کو کچھ واقعتاً دے دیا. اس لیے ان سب باتوں کا خیال رکھتے ہوئے جو خلاصہ میں نے ان امور کا اخذ کیا ہے وہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. مہمانوں کے لیے بھی نصائیں ہیں اور میزبانوں کے لیے بھی. نمازوں کا التزام کریں کیونکہ یہ دین کی جان ہے. آج کے خطبہ میں آپ نے سن لیا ہے کہ نماز وہ مرکزی رکتا ہے جس کے اوپر تمام عمارت اسلام کی عمارت بنائی گئی ہے. بس نمازوں کا التزام کریں اور اچھی بات کہنے میں نمازوں کی طرف توجہ دلانے کو بھی شامل کر لیں. میں چاہتا ہوں کہ اس دفعہ نمازوں کے دوران کوئی ارد گرد بیکار پھرتی ہوئی ٹولیاں دکھائی نہ دیں. جو لوگ مختلف فرائض سر انجام دے رہے ہیں ان کو میں پہلے ہی تفصیل سے ہدایت دے چکا ہوں کہ نماز کو جب بھی توفیق ملے, یعنی وقت کے اندر جب ان کا نظام ان کو بتائے کہ اس وقت تم نماز کے لیے الگ ہو جاؤ اور ان کی جگہ دوسرے پہرے دار مقرر کیے جا چکے ہوں یا منتظمین مقرر کیے جا چکے ہوں, اس وقت جہاں تک توفیق ہے باجماعت نماز پڑھنے کی عادت ڈالیں. اور اگر باجماعت نماز پڑھنے کا وقت نہیں مل رہا, اتنے دوست اکٹھے نہیں ہو رہے, تو اللہ پہ توکل کرتے ہوئے اس حدیث کے پیش نظر خود ہی اپنی امامت کرائیں جس میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوشخبری دی ہے کہ اگر تمہارے ساتھ کوئی اور باجماعت نماز پڑھنے والا نہ ہو تو اللہ اپنے فرشتے اتار دے گا, تو تمہاری امامت کے پیچھے نماز پڑھیں گے اور تمہاری جماعت نماز کو باجماعت کر دیں گے. ذکر الہی کی طرف خصوصی توجہ. ذکر الہی ہر ذکر سے بڑھ کر ہے جو نماز میں ہی نہیں بلکہ نماز کے بعد بھی جاری رہتا ہے. بس اگر آپ اپنے دل کو ذکر سے سجائیں تو طبعی طور پر لغو باتوں کی طرف توجہ ہو ہی نہیں سکتی. ناممکن ہے کہ ایک انسان اللہ کی یاد کر رہا ہو اور ساتھ لغو باتیں کہہ رہا ہو. اس کا مطلب یہ ہے کہ لغو باتیں تو سچی ہیں لیکن اس کے دل میں ذکر بہرحال نہیں ہے, کیونکہ ذکر الہی سے پاک کلام جاری ہوتا ہے اور انسان کی زبان پر اللہ تعالیٰ کا تصرف ہو جاتا ہے. بازار بھی جلسے کے دوران بند رہنے چاہیے. انتظامیہ کو اس کی سختی سے پابندی کرنی چاہیے کہ بازار بند رہیں. ہاں, مجبوری کے پیش نظر بیماروں کی ضروریات کے لیے یا دیر سے آنے والے مہمانوں کی طبی فوری ضروریات کی خاطر کچھ دکانیں اگر کھلی رکھی جائیں تو ان پر نگران مقرر ہوں تاکہ وہ دیکھیں کہ وہ مقامی لوگ جن کے لیے کوئی جائز ضرورت نہیں ہے وہ اس موقع سے ناجائز فائدہ نہ اٹھائیں. آپس میں سلام کو رواج دیں, افشو السلام. کسی کو جانے یا نہ جانے اس کو سلام کہیں. اور آپ کی طرف سے سلام کہنے کا مطلب یہ ہے کہ تم میری طرف سے امن میں ہو, تمہیں میری طرف سے کوئی نقصان نہیں پہنچ سکتا.
تو ایک دعا بھی ہے اور ایک یقین دہانی بھی کہ اللہ کے فضل کے ساتھ ہمیں خدا نے وہ جماعت پیدا کیا ہے جو لوگوں کی بھلائی کی خاطر بنائے گئے ہیں اور ہم سے کسی کو کوئی شر نہیں پہنچ سکتا. سر ڈھانپنا صرف عورتوں کے لیے ہی نہیں مردوں کے لیے بھی اس لحاظ سے ضروری ہے کہ سر ڈھانپنے کے ساتھ ایک ذمہ داری کا احساس پیدا ہو جاتا ہے. اور آپ بازار میں سر پہ ٹوپی رکھے ہوئے آوارگی کرتے ہوئے کم دیکھیں گے, شاذ کے طور پر دیکھیں گے. ٹوپی یا پگڑی یا اور کوئی سر کا لباس ہو, یہ از خود یہ احساس بیدار کر دیتا ہے کہ ہمیں ذمہ داری کا سلوک, ہمیں ہم سے ذمہ داری کی توقع کی جاتی ہے. عورتوں کو میں نصیحت پہلے بھی کر چکا ہوں کہ پردے کا خیال رکھیں, اور اللہ تعالیٰ کے فضل سے انگلستان میں پلنے والی بچیاں اس پہلو سے بہت سی باہر کی آنے والے بچیوں کے لیے بھی نمونہ ہیں. جب سے میں نے نصیحت کی ہے خدا تعالیٰ کے فضل سے, سر ڈھانپنا, چنی سے اپنے آپ کو سنبھالنا, یہ ہماری یہاں کی بچیوں کی عادت بن چکی ہے. لیکن بہت سے ایسے پاکستان یا دوسرے ممالک سے آنے والے ہیں جو اس معاملے میں بے احتیاطی کا مظاہرہ کرتے ہیں. رستہ چلتے مردوں کا یہ کام نہیں کہ ان کو ٹھہرا کر ان کو پردے کی طرف متوجہ کریں, ہرگز اس کی اجازت نہیں. مگر خواتین کی طرف سے ایسے نمائندے مقرر ہونے چاہیے جو احتیاط اور نرمی, محبت اور پیار کے ساتھ ایسی بچیوں کو سمجھائیں اور بتائیں کہ ایک ایسے جلسے میں آپ شامل ہیں جس سے بہت اونچی توقعات کی جاتی ہیں. میں امید رکھتا ہوں کہ اس کے نتیجے میں ان میں ایک پاک تبدیلی پیدا ہوگی, اور وہ بچیاں جو بعض بیماریوں کی وجہ سے مجبور ہیں کہ وہ پوری طرح سر کو ڈھانپ بھی نہیں سکتی, اس سے بھی ان کو تکلیف ہو جاتی ہے, ان کو چاہیے کہ ہرگز سنگھار پٹار کر کے باہر نہ نکلیں, سادگی اختیار کریں, اور ان کی سادگی ہی ان کا پردہ ہوگی. جیسا کہ میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں, حفاظت کا سب سے اعلیٰ اور سب دنیا سے الگ ممتاز نظام جماعت احمدیہ کو عطا ہوا ہے. ہر احمدی سے توقع ہے کہ وہ آنکھیں کھول کر چلے, آنکھیں کھول کر بیٹھے. آنکھیں کھولنے سے مراد یہ ہے کہ نگران رہے, اور جہاں بھی اس کو کسی قسم کا ایسا آدمی دکھائی دے جس سے وہ سمجھے کہ خطرے کا احتمال ہے, اس کے متعلق اگر وہ کچھ دیر اس کے ساتھ جا سکے تو بہتر, ورنہ رستے میں جو منتظمین دکھائی دیں ان کو بتا دے کہ فلاں شخص ہمارے خیال میں ایسا ہے کہ اس سے خطرہ ہو سکتا ہے, لیکن اس کو خود کچھ کہنے کی ہرگز اجازت نہیں ہے. نیز جب بھی جلسے میں بیٹھیں, جیسے کہ آپ بیٹھے ہوئے ہیں, تو اپنے دائیں بائیں کا خیال کریں قطع نظر اس کے کہ آپ کے نزدیک وہ شخص قابل اعتماد ہے یا نہیں ہے, آپ اسے جانتے ہیں یا نہیں جانتے ہیں. یہ اصول بنا لیں کہ دائیں بائیں پر ہلکی مخفی نظر ڈالتے رہیں. اکثر خطرے ان لوگوں سے درپیش آیا کرتے ہیں جن پر اطمینان ہوا کرتا ہے, اکثر خطرات ان سے ظاہر ہوتے ہیں جن کے متعلق نہ صرف حفاظت کے افسران کو بلکہ ساتھ بیٹھے ہوئے آدمیوں کو بھی پورا اطمینان ہوتا ہے کہ ان سے کسی قسم کا کوئی خطرہ ہو ہی نہیں سکتا. ایسے ہی لوگ ہیں جو خطرے کا موجب بنا کرتے ہیں, اس لیے بدظنی کا سوال نہیں, ہوشیاری کا سوال ہے. کسی پر بدظنی نہ کریں مگر ہر ایک سے ہوشیار رہیں. یہ چند مختصر باتیں ہیں جو میں عمومی طور پر آپ کے سامنے آج رکھنی چاہتا تھا. اب میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کے چند حوالے آپ کے سامنے رکھتا ہوں جن میں
جو نصیحتیں کی گئی ہیں سفر والوں کے لیے اور جو دعائیں دی گئی ہیں ان کے علاوہ میں آخر پر حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے کچھ الہامات بھی آپ کے سامنے رکھوں گا جن کا تعلق 1898 سے ہے. بس جیسا کہ میں نے پہلے بھی یہ ذکر کیا تھا عموماً یہ دیکھا گیا ہے کہ جو الہامات 19ویں صدی میں یعنی 1800 کچھ میں ہوئے تھے کم و بیش ویسے ہی واقعات 20ویں صدی یعنی 1900 میں بھی ظاہر ہوتے چلے جاتے ہیں. یہ سلسلہ خصوصیت سے 1982 سے میں نے محسوس کیا اور بار بار اپنی تقاریر میں جماعت کو متوجہ کرتا رہوں کہ دیکھو 1982 میں یہ الہام ہوا تھا اور 1982 میں خدا تعالیٰ کے فضل سے جس خلافت کا آغاز ہوا اس پر وہ الہامات چسپاں ہو رہے ہیں. بس میں امید رکھتا ہوں کہ 1998 میں جو الہامات ہوئے تھے ان کی خوشخبریاں ہم تک پہنچیں گی اور میں امید رکھتا ہوں کہ جن خطرات کی نشاندہی فرمائی گئی ہے جہاں تک ممکن ہو ہم ان دعائیں کریں کہ اللہ تعالیٰ ان خطرات کو ٹال دے. سراج منیر میں حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں خدا کی رحمت سے نومید نہ ہو کیونکہ خدا کی رحمت اس ابتلا کے دنوں میں کے بعد جلد آئے گی. خدا کی نصرت ہر ایک راہ سے آئے گی, لوگ دور دور سے تیرے پاس آئیں گے, خدا نشان دکھلانے کے لیے اپنے پاس سے تیری مدد کرے گا. اب دیکھ لیے 1998 کے جلسے میں جس کثرت سے لوگ آئے ہیں ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا اور اس کے لیے تیاریاں نہیں تھیں, مگر احتیاط کے طور پر خدا تعالیٰ کے فضل کے ساتھ ہم ہمیشہ تیاری بہت زیادہ کی رکھتے ہیں اور وہ اس موقع پر کام آ جاتی ہے. کچھ ہنگامی طور پر چیزیں منگوانی پڑتی ہیں, اس پہلو سے تو کوئی دقت نہیں, مگر یہ الہام, یہ حضرت مسیح علیہ السلام کا لکھنا جو اس زمانے میں تھا آج بھی بعین ہی پورا ہو رہا ہے. خدا کی رحمت سے نومید نہ ہو کیونکہ خدا کی رحمت اس ابتلا کے دنوں کے بعد جلد آئے گی, خدا کی نصرت ہر ایک راہ سے آئے گی, لوگ دور دور سے تیرے پاس آئیں گے, خدا نشان دکھلانے کے لیے اپنے پاس سے تیری مدد کرے گا, یعنی بلا واسطہ نشان دکھائے گا, اور نیز وہ لوگ بھی مدد کریں گے جن کے دلوں پر ہم خود آسمان سے وہی نازل کریں گے, یعنی بعض نشان بالواسطہ بھی ہم ظاہر کریں گے. پھر فرماتے ہیں, یعنی یہ 1898 کی تحریر نہیں ہے جو میں اب آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, 1898 سے متعلق الہامات اور تحریرات بعد میں پیش کروں گا. آغاز سے شروع ہو کر اب میں بالعموم حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کی نصائح اور جماعت سے توقعات آپ کے سامنے رکھتا ہوں. کم مقدرت احباب کے لیے مناسب ہوگا کہ پہلی سے اس جلسے میں حاضر ہونے کا فکر رکھیں, اور اگر تدبیر اور قناعت شعاری سے کچھ تھوڑا تھوڑا سرمایہ خرچ سفر کے لیے ہر روز یا ماہ بہ ماہ جمع کرتے جائیں اور الگ رکھتے جائیں تو بلا دقت سرمایہ سفر میسر آئے گا. یہ بات میں نے اس جلسے میں خاص طور پر محسوس کی کہ بعض ایسے لوگ ملاقات کے دوران ملے جن کے متعلق میں امید نہیں رکھتا تھا کہ ان کے پاس سفر کی توفیق ہے. بعض تو ایسے ہیں جن کو ان کے جرمنی کے رشتہ دار بلا لیتے ہیں یا سوئٹزرلینڈ یا انگلستان کے رشتہ دار, مگر جب میں نے پوچھا ان سے تو پتہ چلا کسی رشتہ دار نے بیرونی طور پر ان کی کوئی مدد نہیں کی. لیکن اللہ تعالیٰ کے فضل سے وہ پیسے جوڑتے رہے اور کہتے ہیں کہ وہ
ماہ بماہ پیسے جوڑنے کا نتیجہ نکلا کہ خدا نے ان کو توفیق دے دی پورے جلسے میں, جیسا کہ ان کی بے انتہا خواہش تھی شامل ہو رہے ہیں. بس حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ ارشاد ایک گہری برکت رکھتا ہے. آئندہ بھی جو لوگ للہی سفر کا ارادہ کریں اس کے لیے تدبیر بھی کیا کریں, اور تدبیر یہ نہیں کہ اپنے امیر رشتہ داروں کے سامنے ہاتھ پھیلائیں, تدبیر یہ ہے کہ اللہ کے سامنے ہاتھ پھیلائیں اور کچھ نہ کچھ ضرور بچانے کی کوشش کریں. یہی وہ الہی تدبیر ہے جو انشاءاللہ ہمیشہ آپ کے کام آئے گی. یہ بھی یاد رکھیں کہ خدا کی راہ میں ایک انسان جب دوسروں سے بے نیاز ہو جاتا ہے اور کوشش کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے خود اس کی ضرورت پوری کر دے, تو اللہ تعالیٰ یقیناً اس کا کفیل ہو جاتا ہے, غیب سے اس کی مدد فرماتا ہے. بہت سے واقعات میں سے ایک واقعہ, میں کینیڈا کے ایک دوست عبدالحکیم صاحب کا آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے مستقل رہائش کے لیے درخواست دی تھی کینیڈا میں, اور سماعت 13 جنوری 1998 کو مکمل ہوئی. ہمیں کہا گیا کہ فیصلہ کی اطلاع آپ کو ڈاک کے ذریعے بھیجی جائے گی. انہوں نے مجھے دعا کے لیے فیکس دیا اور اسی پر اکتفا کیا. کوئی انتظامی درخواست نہیں دی کہ ہماری اس بارے میں مدد دی جائے. امیگریشن افسر کی طرف سے 22 اپریل کی مرسلہ چٹھی ملی کہ آپ کی درخواست نامنظور کی جاتی ہے. اس اطلاع سے پریشانی ہوئی, اپیل کے لیے 1 ماہ کا عرصہ دیا گیا. اس موقع پر ایک فیملی کی طرف سے خاکسار کو یہ کہا گیا کہ آپ روزانہ تبلیغ کرتے ہیں, اس لیے آپ نیشنل امیر سے کہیں کہ میں ہر روز آپ کا کام کرتا ہوں, آپ امیگریشن کو میری مدد کے لیے متوجہ کریں. اور حق بھی بنتا تھا بظاہر کہ وہ امیر صاحب سے درخواست کرتے, مگر وہ کہتے ہیں, میں نے جواب دیا کہ میں لوگوں کو رب کی طرف بلاتا ہوں, یہ کام امیر صاحب پر احسان نہیں ہے. اس نے کہا اللہ کریم نے بھی کوئی آپ کی مدد, اس نے جواب دیا اللہ کریم نے بھی آپ کی کوئی مدد نہ کی. اس کا یہ کہنا گویا اللہ کی غیرت کو لیے ایک چیلنج تھا. میں نے کہا ہم اللہ کو پکاریں گے اور اسی کو پکاریں گے. اور انشاءاللہ ضرور کامیابی ہوگی. 2 دن تک ہم سب نے دعا کی. 4 مئی کو ہمارے وکیل کی طرف سے, ہماری وکیل کا فون آیا کہ دفتر کی غلطی سے آپ کو غلط فیصلہ سنایا گیا تھا. چنانچہ 4 مئی کو ترمیم شدہ فیصلہ آ گیا کہ آپ کی درخواست منظور کی جاتی ہے. اب یہ ہے اللہ تعالیٰ پر توکل کرنے والوں کا, خدا تعالیٰ پر بھروسہ کرنے والوں کا حال, کہ کس طرح اللہ تعالیٰ خود ان کی مدد فرماتا ہے. مگر جیسا کہ میں نے پہلے بھی ایک دفعہ عرض کی تھی, یاد رکھیں کہ بھروسہ اس نیت سے نہیں کرنا کہ وہ ضرور اس معاملے میں آپ کی مدد فرمائے گا. جب بھروسہ اس نیت سے کریں گے تو بھروسہ ختم, پھر ایک قسم کا سودا شروع ہو جاتا ہے. جن صاحب سے خدا نے یہ شفقت کا سلوک فرمایا انہوں نے سودا نہیں کیا تھا, وہ ہر انجام کے لیے تیار بیٹھے تھے, لیکن یہ دل کا فیصلہ تھا کہ انسان کے سامنے ہاتھ نہیں پھیلاؤں گا. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام قادیان جلسے کی اپیل کرتے ہوئے ایک اشتہار میں فرماتے ہیں, جمیع احباب مخلصین سے التماس ہے, بعد حاضر بخدمت جمیع احباب مخلصین التماس ہے کہ 27 دسمبر 1892 کو
مقام مقام قادیان میں اس عاجز کے محبوں اور مخلصوں کا ایک جلسہ منعقد ہو رہا ہے ہوگا اس جلسے کی اغراض میں سے بڑی غرض تو یہ ہے کہ تاہر ایک مخلص کو بالمواجہ دینی فائدہ اٹھانے کا موقع ملے اور ان کے معلومات وسیع ہوں اور خدا تعالیٰ کے فضل و توفیق سے ان کی معرفت ترقی پذیر ہو پھر اس کے ضمن میں یہ بھی فوائد ہیں اس ملاقات سے تمام بھائیوں کا تعارف بڑھے تمام بھائیوں کا تعارف بڑھے گا اور اس جماعت کے تعلقات اخوت استحکام پذیر ہوں گے ماں سوا اس کے جلسے میں یہ بھی ضروریات میں سے ہے کہ یورپ اور امریکہ کی دینی ہمدردی کے لیے تدابیر حسنہ پیش کی جائیں کیونکہ اب یہ ثابت شدہ امر ہے کہ یورپ اور امریکہ کے سعید لوگ اسلام کے قبول کرنے کے لیے تیار ہو رہے ہیں کس زمانے میں یہ توقعات حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی تھیں اور آپس میں مل کر یہ تدبیریں بھی سوچنے کی ہدایت فرمائی گئی کہ یورپ اور امریکہ کے لوگوں کے دل اسلام کی طرف مائل ہیں مائل ہو رہے ہیں ہمیں ان کے لیے کیا کرنا چاہیے مقرر لکھا جاتا ہے یہ بھی اشتہارات میں سے ایک ہے کہ اس جلسہ کو معمولی انسانی جلسوں کی طرح خیال نہ کریں یہ وہ امر ہے جس کی خالص تائید حق اور اعلائے کلمہ اسلام پر بنیاد ہے اس سلسلے کی بنیادی اینٹ خدا تعالیٰ نے اپنے ہاتھ سے رکھی ہے اور اس کے لیے قومیں تیار کی ہیں جو عنقریب اس میں آ ملیں گی کیونکہ یہ اس قادر کا فعل ہے جس کے آگے کوئی بات انہونی نہیں بس آج جو آپ بکثرت قوموں کا رجوع دیکھ رہے ہیں یہ انہی پیشگوئیوں کا نتیجہ ہے جن کو اللہ نے پورا کرنا تھا کیونکہ اسی کے عطا فرمودہ تھے تیسری شاخ اس کارخانے کی کہ واردین اور صادرین اور حق کی تلاش کے لیے سفر کرنے والے اور دیگر اغراض متفرقہ سے آنے والے ہیں جو اس آسمانی کارخانے کی خبر پا کر اپنی اپنی نیتوں کی تحریک سے ملاقات کے لیے آتے رہتے ہیں اور یہ بات بھی حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کی دیکھو کیسی سچی نکلی ہے بکثرت احمدی دور دور سے ملاقات کی نیت لے کر چلے آتے ہیں یہ شاخ بھی برابر نشو و نما میں ہے اگرچہ بعض دنوں میں کچھ کم مگر بعض دنوں میں نہایت سرگرمی سے اس کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے چنانچہ ان 7 برسوں میں 60,000 سے کچھ زائد مہمان آئے ہوں گے اب اندازہ کریں ان 7 برسوں میں 60,000 سے کچھ زائد مہمان آئے ہوں گے قادیان میں جو انتظامات تھے وہ 60,000 برسوں کو اگر 7 میں تقسیم کر لیں تو تقریباً 8,000 سے کچھ اوپر بنتے ہیں فی سال اس زمانے میں 8,000 مہمانوں کا انتظام کرنا ایک بہت مشکل کام تھا لیکن یہ سارا انتظام حضرت مسیح موعود علیہ السلام خود فرماتے تھے جس قدر ان میں سے مستعد لوگوں کو تقریری ذریعوں سے روحانی فائدہ پہنچایا گیا اور ان کے مشکلات حل کر دیے گئے اور ان کی کمزوری کو دور کر دیا گیا اس کا علم خدا تعالیٰ کو ہے مگر اس میں کچھ شک نہیں کہ یہ زبانی تقریریں جو سائلین کے سوالات کے جواب میں کی گئیں یا کی جاتی ہیں یا اپنی طرف سے محل اور موقع کے مناسب کچھ بیان کیا جاتا ہے یہ طریق بعض صورتوں میں تالیفات کی نسبت نہایت مفید اور مؤثر اور جل تر دلوں میں بیٹھ جانے والا ہے بیٹھنے والا ثابت ہوا ہے پھر انہیں اشتہارات میں سے ایک اشتہار میں آپ فرماتے ہیں ہر یک صاحب جو اس للہی جلسے کے لیے سفر اختیار کریں خدا تعالیٰ ان کے ساتھ ہو اور ان کو اجر عظیم بخشے اور ان پر رحم کرے اور ان کی مشکلات اور اضطراب کے حالات
ان پر آسان کر دے اور ان کے ہم و غم دور فرما دے اور ان کو ہر یک تکلیف سے مخلصی عنایت فرمائے اور ان کی مرادات کی راہیں ان پر کھول دے وے اور روز آخرت میں اپنے ان بندوں کے ساتھ ان کو اٹھاوے جن پر اس کا فضل و رحم ہے. اور تا اختتام سفر ان کے بعد ان کا خلیفہ ہو. یہ خلافت کا یہ مضمون حیرت انگیز ہے, لیکن امر واقعہ یہ ہے کہ اپنے پاک بندوں کی رخصت کے بعد ان کے پیچھے ان کا خدا ہی ان کا خلیفہ ہوا کرتا ہے. اے خدا, اے ذوالمجد والعطا اور رحیم اور مشکل کشا, یہ تمام دعائیں قبول کر اور ہمیں ہمارے مخالفوں پر روشن نشانوں کے ساتھ غلبہ عطا فرما کہ ہر یک قوت اور طاقت تجھی کو ہے. آمین. راقم الراقم خاکسار غلام احمد از قادیان ضلع گرداسپور. اب میں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے کچھ الہامات آپ کے سامنے رکھتا ہوں جن کا تعلق 1898 سے ہے, یعنی آج سے 100 سال پہلے یہ الہامات ہوئے تھے. اور جیسا کہ آپ دیکھیں گے ظاہر ہے کہ یہ الہامات اس دور میں آج کل کے دور میں بھی جسماں پا ہو رہے ہیں. وَأَوْحَى إِلَيَّ رَبِّي وَوَعَدَنِي أَنَّهُ سَيَنْصُرُنِي حَتَّى يَبْلُغَ أَمْرِي مَشَارِقَ الْأَرْضِ وَمَغَارِبَهَا وَتَتَمَوَّجُ بُحُورُ الْحَقِّ حَتَّى يُوجِبَ النَّاسَ حُبَابُ غَوَارِبِهَا. الوجت نور سے یہ عبارت لی گئی ہے. میرے رب نے میری طرف وحی بھیجی اور وعدہ فرمایا کہ وہ مجھے مدد دے گا یہاں تک کہ میرا کلام مشرق و مغرب میں پہنچ جائے گا اور راستی کے دریا موج میں آئیں گے یہاں تک کہ اس کے موجوں کے حباب لوگوں کو تعجب میں ڈالیں گے. الحکم میں 1898 میں یہ عبارت چھپی ہے جس کا مطلب ہے کہ اس زمانے میں حضرت مسیح علیہ السلام نے ان علامات کا ذکر کیا تھا اور ایڈیٹر نے اس بات کو اپنی طرف سے پیش کیا ہے. حضرت اقدس امام الزمان سلمہ الرحمن کو اللہ کریم نے وعدہ دیا ہے کہ میں تیری تبلیغ کو زمین کے کناروں تک پہنچاؤں گا. بس آج جو اللہ تعالیٰ کے فضل سے احمدیت کی تبلیغ زمین کے کناروں تک پہنچ چکی ہے اور یہ کنارے پھیلتے چلے جا رہے ہیں, یہ بھی 1898 کے اس الہام کی ایک برکت ہے جسے ہم اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر رہے ہیں. فرمایا خدا تعالیٰ نے مجھے خبر دے دی ہے کہ بہت سے اس جماعت میں سے ہیں جو ابھی اس جماعت سے باہر اور خدا کے علم میں اس جماعت میں داخل ہیں. بکثرت ایسے لوگوں کی اطلاع مل رہی ہے جو پاکستان میں بھی بڑھتے جا رہے ہیں اور بیرونی دنیا میں بھی, عرب دنیا میں بھی, ہر طرف ان کی تعداد بڑھ رہی ہے, جو دل سے جماعت سے محبت رکھتے ہیں اور اللہ کے علم میں ہیں کہ ان لوگوں کو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی اس اسلام کی احیاء نو کی تحریک سے کیسی محبت ہو چکی ہے. فرمایا ان لوگوں کی نسبت یہ الہام ہوا ہے. یخرون سجدا ربنا اغفر لنا انا کنا خاطئین, یعنی سجدے میں گریں گے کہ اے ہمارے خدا ہمیں بخش کیونکہ ہم خطا پر تھے. انیس سو اٹھانوے ہی میں ضرورت الامام میں یہ تحریر شائع ہوئی
خدا نے مجھے بار بار الہام دیا ہے یہاں کیا ہے کہ لفظ نہیں الہام دیا ہے جس سے غیر معمولی محبت کی طرف اشارہ ہے کہ اس زمانے میں کوئی معرفت الہی خدا نے مجھے بار بار الہام دیا ہے کہ اس زمانے میں کوئی معرفت الہی اور کوئی محبت الہی تیری معرفت اور محبت کے برابر نہیں یعنی اس تمام زمانے میں اللہ تعالیٰ نے جو معرفت حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمائی اور جو محبت اپنے رب کے لیے آپ کے دل میں موزن تھی تمام زمانے میں ڈھونڈ کر دیکھو اس جیسا انسان تمہیں اور کوئی دکھائی نہیں دے گا چار جولائی 1898 کو اعلان ہوا جہاں براہین احمدیہ میں اسرار اور معارف کے انعام کا اس عجز کی نسبت ذکر فرمایا گیا ہے وہاں احمد کے نام سے یاد کیا گیا ہے جیسا کہ فرمایا یا احمد و فادت الرحمت و علی شفتہ کا اور جہاں دنیا کی برکات کا ذکر کیا گیا ہے وہاں عیسیٰ کے نام سے پکارا گیا ہے جیسا کہ میرے الہام میں براہین احمدیہ میں فرمایا یا عیسیٰ انی متوفی کا و رافیو کا الیہ و متاہرو کا من الذین کفرو و جائل الذین تبو کا فوق الذین کفرو الی یوم القیامہ ایسا ہی وہ الہام ہے جو فرمایا کہ میں تجھے برکت دوں گا یہاں تک کہ بادشاہ تیرے کپڑوں سے برکت ڈھونڈیں گے یہ وہ سر ہے جو مہدی اور عیسیٰ کے نام کی نسبت مجھ کو الہام الہی سے کھلا ہے یہ بہت عظیم شان سر ہے جس سے آپ نے پردہ الہام کی بنا پر پردہ اٹھایا ہے کہ جہاں بھی مہدی کی فتوحات کا ذکر ہے وہاں اسلام کے روحانی غلبے کا ذکر ہے جہاں عیسیٰ نام سے خوشخبریاں دی گئی ہیں وہاں دنیاوی طور پر جماعت کی غیروں پر برتری کا ذکر ہے اور ان دونوں میں نمایاں فرق ہے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے مہدویت کے طور پر جو دین اسلام کی خدمت کی ہے اور جو خدمت ابھی جاری ہے اس کا دنیاوی کامیابیوں کے مقابل پر بہت اونچا مقام ہے فرمایا جولائی 1898 کی چوتھی تاریخ تھی جب یہ الہام ہوا اور آج کل یہ جولائی کے دن ہی ہیں اس لیے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کا خاص طور پر یہ لکھنا کہ جولائی کی چوتھی تاریخ تھی یہ ظاہر کرتا ہے کہ ہمیں متوجہ کرنا مقصود ہے آئندہ آنے والی نسلوں کو متوجہ کرنا مقصود ہے کہ انہی دنوں میں تم ان دونوں قسم کے الہامات کو پورا ہوتے دیکھو گے جو اسلام کے دوسرے دنوں پر غلبے سے تعلق رکھتے ہوں گے اور احمدیت کے اپنے مخالفین پر غلبے سے تعلق رکھتے ہوں گے 1998 کا الہام ہے آئندہ موسم بظاہر وہی معلوم ہوتا ہے جو کچھ الہاماً معلوم ہوا تھا وہ خبر بھی اندیشہ ناک ہے دن بہت سخت ہیں مجھے تو یہ معلوم ہوا ہے کہ یہ دن دنیا کے لیے بڑی بڑی مصیبتوں اور موت اور دکھ کے دن ہیں اب آپ دیکھ لیں کہ بینے ہی اسی حال میں اس دنیا کو ہم پا رہے ہیں جو بڑے بڑے خطرے آج کے سال میں ظاہر ہوئے ہیں جس طرح کثرت سے موتا موتی لگ رہی ہے ہر طرح کی بلائیں منہ پھاڑے ہوئے انسانیت کو نگلنے کی کوشش کر رہی ہیں ایسا سال آپ نے پہلے شازی کو دیکھا ہوگا مجھے تو کوئی ایسا سال یاد نہیں جو کچھ اس سال میں ہو رہا ہے خصوصیت سے احمدیت کے مخالفین کے ساتھ وہ ایک عبرتناک نشان ہے اگر عبرت کی آنکھیں ہوں پھر فرمایا 1998 کا الہام
میں نے تہجد میں اس کے متعلق یعنی تعاون کا ذکر ہو رہا تھا تعاون کے متعلق دعا کی توجہ کی تو الہام ہوا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم اللہ تعالیٰ ہرگز کسی قوم کی حالت تبدیل نہیں کرتا جب تک وہ اپنے حالات خود درست نہ کر لیں انہیں تبدیل کرنے کی کوشش نہ کریں اب تعاون کے تعلق میں یہ بات ہے اور بارہا میں پہلے جماعت کو متوجہ کر چکا ہوں کہ دنیا میں جو ایڈز کی بیماری پھیلی ہے خصوصیت سے اس صدی کے آخری دور میں یہ حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے الہامات کے مطابق تعاون ہی کی ایک شکل ہے اور حضرت اقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اس بیماری کو بے حیائی سے باندھا اور تعاون ہی کی ایک شکل کے طور پر اس کی وضاحت فرمائی تو میں سمجھتا ہوں کہ 1898 کا الہام در حقیقت اس زمانے میں ایڈز سے جو انسانیت کو خطرات درپیش ہیں ان سے متعلق ہے اب خیال ہوتا ہے مسیح السلام لکھتے ہیں اب خیال ہوتا ہے کہ وہ الہام جو ہوا تھا کون کہہ سکتا ہے اے بجلی آسمان سے مت گر شاید اسی سے متعلق ہو اگر آسمانی بجلی نے گرنے کا فیصلہ کر لیا ہے تو یاد رکھیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو ان الفاظ میں الہام ہوا کون کہہ سکتا ہے اے آسمانی بجلی اے بجلی آسمان سے مت گر تو میں سمجھتا ہوں کہ الہام بھی اسی کے متعلق تھا پھر 1998 میں یہی الہام دوسرے لفظوں میں ہوا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم یقیناً اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت تبدیل نہیں فرماتا جب تک کہ وہ اپنے حال کو خود تبدیل نہ کریں انہو آول قریہ تھا انی مال رحمان آتی کا بختتن ان اللہ موہن و قید الکافرین اللہ تعالیٰ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا جب تک وہ اس چیز کو نہ بدلیں جو ان کے نفسوں میں ہے وہ اس بستی کے وہ کچھ تکلیف کے بعد پناہ میں لے لے گا میں رحمان کے ساتھ تیرے پاس اچانک آنے کو ہوں اللہ تعالیٰ کافروں کے منصوبوں کو توڑنے والا ہے یہاں اس بستی سے کیا مراد ہے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ السلام کے زمانے میں اس بستی سے مراد تو قادیانی تھی اور اب اس بستی سے میں سمجھتا ہوں وہی بستی مراد ہے جو قادیان کی نمائندگی میں ربوہ کے طور پر قائم کی گئی ہے اور اسی بستی کے متعلق دشمنوں کے بہت بد ارادے ہیں اور انہیں بہت تکلیف پہنچائی گئی ہے اس بستی کو کچھ تکلیف کے بعد پناہ میں لے لوں گا یہ ایک بہت عظیم شان خوشخبری ہے جس کے لیے ہمیں دعائیں بھی کرنی چاہیے اور جہاں تک مقدور ہے کوشش بھی کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ اس بستی کو اب اپنی پناہ میں لے لے اس کی پناہوں میں تو ہمیشہ رہی ہے مگر ظاہری طور پر دشمن کے شر سے بھی اپنی پناہ میں لے لے کیونکہ اب زمانہ لمبا ہو رہا ہے قادیاں والوں نے نعرہ لگایا ربا والوں کو کوئی ہوش نہیں خاص طور پر میں نے قریہ کی تعریف میں ربہ ہی کو پیش کیا تھا کیونکہ ربہ پر یہ حالات پورے آ رہے ہیں پھر رحمان کے ساتھ تیرے پاس اچانک آنے کو ہوں انہیں مار رحمان آتی کا بختتن یہ عجیب ہے کہ رحمان خود یہ الہام فرما رہا ہے اور یہ فرما رہا ہے کہ میں رحمان کے ساتھ اچانک تیری مدد کو آؤں گا جس کا مطلب یہ ہے کہ ایسی مدد کروں گا کہ میری رحمانیت
ہر پہلو سے جلوہ گر ہو گئی اور وہی اسی رحمانیت ہی کا نتیجہ ہے کہ میں تیری مدد کے لیے آنے والا ہوں. اللہ تعالیٰ کافروں کے منصوبوں کو توڑنے والا ہے, یہ بھی ایک پیشگوئی ہے جو ان شاء اللہ تعالیٰ میں امید رکھتا ہوں کہ ہمارے دیکھتے میں ہماری آنکھوں کے سامنے پوری ہوگی. '98 26 ستمبر کو فرماتے ہیں, رات میں نے دیکھا کہ ایک بڑا پیالہ شربت کا پیا, اس کی حلاوت اس قدر ہے کہ میری طبیعت برداشت نہیں کرتی, بئی ہما میں اس کو پیے جاتا ہوں اور میرے دل میں یہ خیال بھی گزرتا ہے کہ مجھے پیشاب کثرت سے آتا ہے, اتنا میٹھا اور کثیر شربت میں کیوں پی رہا ہوں, مگر اس پر بھی میں اس پیالے کو پی گیا. شربت سے مراد کامیابی ہوتی ہے اور یہ اسلام اور ہماری جماعت کی کامیابی کی بشارت ہے. اس ضمن میں یہ بات یاد رکھیں کہ شربت باوجود مٹھاس کے پینا یہ بات ظاہر کرتا ہے کہ اس شربت کی مٹھاس سے کچھ ذمہ داریاں بھی عائد ہوتی ہیں جن کے نتیجے میں فکر بڑھتی ہے اور پریشانی ہوتی ہے. یہ میں آپ کو اپنے دل کا کے حال اپنے تجربے سے بتا رہا ہوں. جوں جوں جماعت پھیلتی چلی جا رہی ہے اور یہ میٹھا شربت ہر طرف سے مجھ تک پہنچ رہا ہے, یہ شربت پیتا ہوں اور دل فکر سے بھر بھی جاتا ہے کہ ان لوگوں کو ہم کیسے سنبھالیں گے, کیا انتظام ہوگا جس کے نتیجے میں ہم اس وسیع تر دنیا کی تربیت کر سکیں گے جو دن بدن وسیع سے وسیع تر ہوتی چلی جا رہی ہے. بس یہ مراد تھی اس رویا سے کہ شربت میٹھا تو ہے مگر اس میٹھے کے ساتھ کچھ ذمہ داریاں بھی عائد ہوتی ہیں, ان کی فکر ہے مگر ان فکروں کی وجہ سے شربت پینا نہیں چھوڑنا, پھیلتے چلے جائیں جس تیزی کے ساتھ آپ پھیل سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ ان ذمہ داریوں کی ادائیگی کی خود آپ کو توفیق عطا فرمائے گا. '21 دسمبر 1898 کو الہام ہوا. آپ فرماتے ہیں, آج صبح کے وقت مجھ کو الہام ہوا, قادر ہے وہ بارگاہ ٹوٹا کام بناوے, بنا بنایا توڑ دے, کوئی اس کا بھید نہ پائے. بس اس الہام کے پیش نظر میں امید رکھتا ہوں کہ بارگاہ الہی ہمارے ٹوٹے کام بنا دے. جتنے جماعت کے کام ہمیں ٹوٹے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں اللہ اپنے فضل سے ان کو جوڑ دے گا, اور وہ جو سمجھ رہے ہیں کہ ہمارا بنا بنایا کام ہے اس کو ایسا توڑے گا کہ کوئی اس کا بھید نہیں پا سکے. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, میں امام الزمان ہوں اور خدا میری تائید میں ہے, اور وہ میرے لیے ایک تیز تلوار کی طرح کھڑا ہے. کتنی قوت اور شوکت ہے اس بیان میں. میں امام الزمان ہوں, جس کو خدا امام الزمان بناتا ہے اس کو یہ حوصلے بھی عطا فرماتا ہے. تمام دنیا کی مخالفت کے علی رغم وہ یقین کے ساتھ اعلان کرتا ہے کہ دنیا میرا کچھ بھی بگاڑ نہیں سکے گی. پھر فرمایا گیا, اور مجھے خبر دی گئی ہے کہ جو شرارت سے میرے مقابل پر کھڑا ہوگا وہ ذلیل اور شرمندہ کیا جائے گا. دیکھو میں نے حکم پہنچا دیا جو میرے ذمہ تھا. اس کے بعد اب میں اس افتتاحی خطاب کو, جسے مختصر ہی ہونا چاہیے,
اور میں نے پوری کوشش کی ہے کہ اختصار کے ساتھ یہ امور آپ کے سامنے رکھوں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی اس عبارت پر ختم کرتا ہوں. آپ فرماتے ہیں سچی بات یہی ہے کہ تم اس چشمے کے قریب تو پہنچے ہو جو اس وقت خدا تعالیٰ نے ابدی زندگی کے لیے پیدا کیا ہے. ہاں پانی پینا بھی باقی ہے. تو یہ خیال مت کریں کہ آپ میں سے ہر ایک نے اس شربت سے مزہ اٹھا لیا ہے جس شربت کا ذکر فرمایا گیا ہے. وہ آسمانی پانی ہی دراصل شربت ہے. فرماتے ہیں میں تمہیں ایک بات سمجھا دوں, تم اس چشمے کے قریب تو پہنچ گئے ہو, تمہاری دسترس پہ آ گیا ہے, لیکن یہ غلط فہمی دل میں نہ رکھو کہ تم نے اس کا پانی پی لیا ہے. اور کثرت ایسے احمدی احباب ہیں جن کی دسترس میں یہ آسمانی پانی ہے لیکن ابھی پینا باقی ہے. جب وہ پی لیں گے تو ان کے سینے سے وہ لکھو کھا چشمے پھوٹ پڑیں گے جو تمام دنیا کو سیلابی کا موجب بنے گا. خدا تعالیٰ کے فضل و کرم سے توفیق چاہو. پانی تک پہنچنا بھی اس کا فضل تھا مگر پانی پینے کی توفیق بھی اس کے فضل کے بغیر ممکن ہے. بس خدا تعالیٰ کے فضل و کرم سے توفیق چاہو کہ وہ تمہیں سیراب کرے گا, کیونکہ خدا تعالیٰ کے بدون کچھ بھی نہیں ہو سکتا. یہ میں یقیناً جانتا ہوں کہ جو اس چشمے سے پیے گا وہ ہلاک نہ ہوگا کیونکہ پانی زندگی بخشتا ہے. اور ہلاکت سے بچاتا ہے اور شیطان کے حملوں سے محفوظ کرتا ہے. اس چشمے سے سیراب ہونے کا کیا طریق ہے؟ یہی کہ خدا تعالیٰ نے جو دو حق تم پر قائم کیے ہیں ان کو بحال کرو اور پورے طور پر ادا کرو. ان میں سے ایک حق خدا کا حق ہے اور دوسرا مخلوق کا حق. بس اگر آپ چاہتے ہیں کہ خدا آپ کو توفیق عطا فرمائے اس چشمے سے پانی پئیں اور سیراب ہوں اور دنیا کو سیراب کریں, تو دعاؤں کے ساتھ عملاً بھی یہ پاک تبدیلیاں اپنے اندر پیدا کریں کہ ہاں وقت اس بات پر نظر رہے کہ کیا ہم خدا کا حق ادا کر رہے ہیں کہ نہیں. اور اس حق کا تبھی نتیجہ یہ ہے کہ اس کی مخلوق کا حق بھی ادا کرنے والے ہوں. اپنے خدا کو وحدہ لا شریک سمجھو جیسا کہ اس شہادت کے ذریعے تم اقرار کرتے ہو, اشہد ان لا الہ الا اللہ, یعنی میں شہادت دیتا ہوں کہ کوئی محبوب مطلوب و مطاع اللہ کے سوا نہیں. تمام دنیا کو لا الہ الا اللہ کے نعروں سے بھر دو, ایسے نعرے جو فلک شگاف بھی ہوں مگر آپ کے دلوں میں بھی خدا کی خاطر وہ شگاف پیدا کر دیں جن میں خود خدا اتر آئے. اگر آپ ایسا کریں گے تو عبدالآباد کی زندگی پائیں گے, کوئی دنیا میں نہیں ہے جو آپ کو ہلاک کر سکے. صلی اللہ علیہ وسلم. اب میں افتتاحی خطاب کے بعد جو دعا ہوتی ہے اس دعا کے ساتھ آپ سے رخصت چاہوں گا, اور کل انشاءاللہ تعالی وہ دن چڑھے گا جب تمام سال اترنے والے اللہ کے فضلوں کا ذکر ہوا کرتا ہے. اور امید ہے
تو وہ ذکر آپ کے دل کو خوشیوں سے بھر دے گا انشاءاللہ تعالی. آئیے آپ افتتاحی دعا میں شامل ہو جائیں. آمین. یہ موسلا دھار بارش جس کا آپ شور سن رہے ہیں, میں اسے اللہ تعالیٰ کے فضلوں کے نشان کے طور پر دیکھ رہا ہوں. جن فضلوں کو میں نے ذکر کیا ہے, آپ دیکھیں گے کہ اسی طرح موسلا دھار فضل آسمان سے اترے, کوئی شامیانہ ان کو روک نہیں سکے گا. تمام دنیا کی احمدیت کو یہ فضل سیراب کرنے والے ہیں, اور آپ یقین رکھیں جیسا کہ مجھے یقین ہے کہ ہم عنقریب اپنے اللہ کے فضل کے ساتھ ان فضلوں کو اترتا ہوا اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے, اگرچہ پہلے بھی دیکھ چکے ہیں مگر اب جو دیکھیں گے وہ دیکھنا اور ہوگا. اس کے علاوہ میں ایک مختصر اعلان کرنا چاہتا ہوں. میں نے حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ میں یہ بیان کیا تھا کہ ملاقات کا شوق رکھ کر آنے والے بھی بڑی دور دور سے آتے ہیں. ان کے لیے جس حد تک مجھے توفیق ہے میں ملاقات کا وقت ضرور دیتا ہوں. لندن میں ایک بڑی تعداد میں جرمنی سے آنے والوں کو وقت نہیں دیا جا سکا, کیونکہ پھر میرے پاس وقت ہی نہیں تھا, میں کوئی تقریر بھی تیار نہیں کر سکتا تھا. اس لیے افراتفری میں مجھے تقریریں بھی تیار کرنی پڑیں, اور بیرونی باہر سے پاکستان اور دوسرے ممالک سے آنے والوں سے ملاقات بھی کرنی تھی. میں نے پرائیورٹی سے کہہ دیا تھا کہ یہاں جلسے کے دوران افتتاحی تقریر کے بعد 9:15 تک جو نماز کا وقت ہے زیادہ سے زیادہ ملاقاتیوں کے لیے گنجائش رکھیں. تو جن کو بھی شکوہ ہے, جائز طور پر میں سمجھتا ہوں, وہ اپنے خاندان بچوں وغیرہ کو لے کر بے شک تشریف لائیں, اور یاد رکھیں کہ بہت تھوڑا وقت ہوگا, صرف سلام کا وقت ہوگا. آپ کے چہرے دیکھ کر میں اپنی پیاس بجھاؤں گا, آپ میرا چہرہ دیکھ کر اپنی پیاس بجھانے کی کوشش کریں. اور جو دستور ہے لمبی ملاقاتوں کا بعض صورتوں میں, وہ اس دفعہ نہیں ہو سکتا, ان ایام میں نہیں ہو سکتا, چھوٹی ملاقاتیں ہوں گی. ہاں دو باتیں ضرور چلیں گی, بچوں کے چاکلیٹ اور آپ کی تصویریں انشاءاللہ تعالی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.